हेलो एंड वेलकम दोस्तों। आजकल अगर आप इंस्टाग्राम, यूट्यूब या किसी भी ब्यूटी ब्लॉगर का पेज खोलें तो एक लफ्ज बार बार सुनने को मिलेगा, collagen supplements. जी हाँ, वही कोलेजन जो आपको जवानी लौटाने का वादा करता है। कहा जाता है चेहरे की झुर्रियां गायब, बाल रेशम जैसे, नाखून आईना जैसे चमकदार और जोड़ ऐसे जैसे कभी दर्द जानते ही ना हो। आजकल तो ऐसा लगता है जैसे हर दूसरा बंदा कह रहा हो कोलेजन लो, बुढ़ापे को मात दो। ब्यूटी क्रीम्स, पाउडर्स, गोलियां, शेक, हर प्रोडक्ट में कोलेजन घुसा हुआ है और ऊपर से इन्फ्लुएंसर्स का हाइप। ये मेरी स्किन का राज है, ये मेरी एंटी एजिंग जर्नी का सीक्रेट है। लेकिन जनाब, सवाल ये है, क्या वाकई कोलेजन इतना ताकतवर है? क्या ये वक्त को रोक सकता है? क्या ये वाकई आपको फिर से 25 साल का चेहरा दे सकता है, या ये सिर्फ एक और महंगा धोखा है? एक ऐसी मार्केटिंग जिसमें ख्वाब बेचे जाते हैं और बदले में आपकी जेब खाली कर दी जाती है। और सबसे अहम बात, क्या आपको वाकई इसकी जरूरत है? क्या आपका जिस्म को पता भी चलता है कि जो कोलेजन आप पी रहे हैं या ले रहे हैं वो रिंकल्स के लिए है या घुटनों के दर्द के लिए, या वो ऐसे ही जज़ब होकर कहीं और चला जाता है? तो आज की वीडियो में हम करेंगे कोलेजन का पोस्टमार्टम, साइंस, रिसर्च, फैक्ट्स, सब कुछ ला कर रखेंगे आपके सामने। क्योंकि अगर आप खूबसूरती, सेहत और पैसे की जंग में फंसे हैं तो सच जानना आपका हक है। तो दोस्तों, अब सवाल उठता है, अगर कोलेजन की कमी हमारे बुढ़ापे की रफ्तार तेज कर रही है तो क्या बाजार में दस्तयाब कोलेजन सप्लीमेंट्स वाकई कोई करिश्मा दिखा सकते हैं? चलिए पहले ये समझते हैं कि ये कोलेजन सप्लीमेंट्स होते क्या हैं। Collagen is a protein in the deeper layers of the skin. Collagen looks like a rope. It holds everything together. Plays a major role in the structure of our body. Collagen peptides are short chains of amino acids, and amino acids make up protein. बाजार में जो कोलेजन पाउडर, गोलियां या ड्रिंक्स आपको बेचे जा रहे हैं, दरअसल वो मुकम्मल कोलेजन नहीं होते। वो पहले से छोटे छोटे टुकड़ों यानी पेप्टाइड्स में टूटे होते हैं ताकि आपका जिस्म इन्हें आसानी से जज़ब कर सके। अब सवाल ये है, क्या ये पेप्टाइड्स वाकई आपके चेहरे की झुर्रियां मिटाते हैं? क्या आपका जिस्म इन्हें फौरन जल्द में भेज देता है, या ये पेप्टाइड्स जिस्म में जाकर जिस प्रोटीन की चाहे तामीर कर लें, चाहे वो जल्द का हो, हड्डियों का हो या पट्ठों का? There are 5 main types of collagen. Type 1 collagen is found in your skin, hair, nails, and bone. Type 2 collagen is found in your cartilage. Type 3 collagen is found in your muscle. Type 4 collagen is important for functioning of your kidneys, and type 5 collagen is in the placenta. सच ये है दोस्तों, हमारा जिस्म बहुत क्लेवर है लेकिन ऑर्डर पर काम नहीं करता। आप सप्लीमेंट लेंगे, जिस्म इन्हें जज़ब कर लेगा, लेकिन ये तय करना कि वो सप्लीमेंट कहाँ इस्तेमाल होगा ये हमारे हाथ में नहीं है। यानी आपने कोलेजन सप्लीमेंट चेहरे के लिए लिया, लेकिन हो सकता है वो जाकर घुटनों के जोड़ मुरम्मत कर दे या कहीं और इस्तेमाल हो जाए, क्योंकि जिस्म अपनी ज़रूरियात के मुताबिक फैसला करता है, हमारी ख्वाहिशात के मुताबिक नहीं। और यही बात वो कंपनियां आपको नहीं बताती जो आपको महंगे सप्लीमेंट्स खरीदने पर मजबूर कर रही हैं। और मज़ीद मज़े की बात यह है कि अगर आप अपनी रोज़मर्रा खुराक में अच्छा प्रोटीन शामिल कर लें, जैसे कि गोश्त, मछली, अंडे, दूध या यहाँ तक कि सब्जियों से हासिल करदा प्रोटीन, तो आपको वैसा ही फ़ायदा हो सकता है जैसा सप्लीमेंट लेने से होता है। और ये हमें सोचने पर मजबूर करता है कि क्या हमें महंगे सप्लीमेंट खरीदने चाहिए या कुदरती सस्ते ज़राए से अपनी खुराक बेहतर करनी चाहिए। मेरा ख्याल है कि हमें अपनी खुराक बेहतर बनाने का ऑप्शन सिलेक्ट करना चाहिए, क्योंकि बेहतर खुराक के और भी बहुत से बेनिफिट्स हैं। आप कौन सा ऑप्शन चूज करना पसंद करेंगे? अपनी ओपिनियन कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। तो दोस्तों, कहानी यही ख़त्म नहीं होती। कोलेजन के सप्लीमेंट्स के साथ खतरात भी जुड़े होते हैं। कैसे?
یہ ہم آگے جانیں گے کہ کولاجن سپلیمنٹس میں چھپے ہیں کون سے خطرناک راز، بھاری دھاتیں، ٹاکسنز، اور ایک اور بڑا سوال، کیا یہ سپلیمنٹ کینسر کے مریضوں کے لیے خطرناک ہو سکتے ہیں؟ تو ویڈیو کو یہی مت چھوڑیں، کیونکہ اب ہم حقیقت کا وہ روپ دکھانے جا رہے ہیں جو اکثر چھپایا جاتا ہے۔ چلیں اب بات کرتے ہیں کولاجن سپلیمنٹس کے سائیڈ ایفیکٹس اور خطرات، کیونکہ جہاں فائدے کی بات ہو وہاں نقصان کو نظر انداز کرنا بے وقوفی ہوگی۔ کولاجن سپلیمنٹ زیادہ تر جانوروں کے کنیکٹیو ٹیشوز، ہڈیوں اور کھال سے بنائے جاتے ہیں، یعنی گائے، مرغی، مچھلی وغیرہ کے باقی ماندہ حصے۔ مسئلہ یہ ہے کہ اگر یہ جانور صاف ماحول میں نہ پلے ہوں تو ان کے ٹیشوز میں بھاری دانتیں جیسے کہ سیسا اور پارا موجود ہو سکتے ہیں، جو آپ کے جسم میں زہر کی طرح کام کرتے ہیں۔ اور چونکہ سپلیمنٹس کو FDA یعنی فوڈ اینڈ ڈرگ ایڈمنسٹریشن کی سخت نگرانی حاصل نہیں ہوتی، اس لیے اکثر مارکیٹ میں ایسے پروڈکٹس آ جاتے ہیں جو نہ صرف غیر مؤثر بلکہ نقصان دہ بھی ہو سکتے ہیں۔ یاد رکھیں، صرف آرگینک یا تھرڈ پارٹی ٹیسٹڈ سپلیمنٹس ہی کسی حد تک محفوظ سمجھے جاتے ہیں، لیکن ان کی قیمت آسمان سے باتیں کرتی ہے۔ اور دوستو، ایک اور اہم بات، اگر آپ یا آپ کا کوئی عزیز کینسر جیسا کوئی سیریس مرض جھیل رہا ہے تو بغیر ڈاکٹر کے مشورے کے کبھی بھی کوئی سپلیمنٹ نہ لیں، کیونکہ کچھ تحقیقات کے مطابق غلط وقت پر لیا گیا اضافی کولاجن بعض قسم کے ٹیومرز کی گروتھ کو بھی متاثر کر سکتا ہے۔ اگرچہ ابھی سائنسی تحقیق مکمل نہیں، لیکن احتیاط ہمیشہ علاج سے بہتر ہے۔ اب سوال یہ ہے، اگر سپلیمنٹس اتنے خطرناک ہو سکتے ہیں تو قدرتی طریقے سے کولاجن کیسے بڑھایا جائے؟ تو سنیں، پروٹین سے بھرپور غذا کھائیں۔ گوشت، مچھلی، انڈے، دودھ، پنیر اور سبزیوں سے حاصل ہونے والا پروٹین، یہ سب آپ کے جسم کو وہ تمام امائنو ایسڈز دیتے ہیں جو وہ خود اپنا کولاجن تیار کر سکتا ہے۔ وٹامن سی کا استعمال بڑھائیں، کیونکہ وٹامن سی کولاجن کی تیاری میں کلیدی کردار ادا کرتا ہے۔ لہٰذا نارنگی، لیمو، امرود، بروکلی اور شملہ مرچ جیسی چیزیں اپنی خوراک میں شامل کریں۔ سورج کی روشنی سے بچیں۔ UV ریز جلد کے کولاجن کو توڑ کر جھریاں ڈالتی ہے، اس لیے سن سکرین کا استعمال لازمی کریں۔ تمباکو نوشی ترک کریں۔ سگریٹ پینے والے افراد میں جلد کی لچک تیزی سے ختم ہوتی ہے، کیونکہ سگریٹ خون کی روانی اور غذائی اجزاء کی فراہمی کو متاثر کرتا ہے۔ چینی سے پرہیز کریں۔ زیادہ چینی کھانے سے جلد کا کولاجن سخت اور کمزور ہو جاتا ہے، یعنی میٹھے پر کنٹرول کریں تو جوانی لمبی۔ اچھی نیند لیں اور پانی کا زیادہ استعمال کریں۔ نیند اور پانی دونوں جلد اور جسم کو ریچارج کرتے ہیں۔ یہ دو عادتیں مفت کا کولاجن بوسٹر ہیں۔ تو دوستو، اب بات کرتے ہیں آخری اور سب سے اہم سوال کی، کیا آپ کو کولاجن سپلیمنٹس لینے چاہیے یا نہیں؟ اگر آپ کی خوراک متوازن ہے، آپ پروٹین اور وٹامن سی مناسب مقدار میں لے رہے ہیں، آپ سگریٹ اور سورج کی تباہ کاریوں سے بچے ہوئے ہیں، تو پھر سپلیمنٹس کی ضرورت شاید نہ پڑے۔ لیکن اگر آپ خاص ہدف کے لیے جیسے جوڑوں کی صحت، جلد کی بہتری یا بالوں کی مضبوطی کے لیے کولاجن سپلیمنٹ لینا چاہتے ہیں تو کسی سرٹیفائڈ ڈاکٹر یا ڈائٹیشین سے مشورہ ضرور کریں اور ہمیشہ ٹرسٹڈ تھرڈ پارٹی ٹیسٹڈ پروڈکٹس ہی استعمال کریں۔ دوستو، کولاجن کوئی جادو کی چھڑی نہیں ہے، نہ ہی کوئی امرت دھارا، اور نہ ہی ایک رات میں چہرے پر چمک اور بالوں میں جان ڈالنے والا فارمولا۔ یہ ایک قدرتی پروٹین ہے جسے ہمارا جسم خود بھی بنا سکتا ہے، بس صحیح خوراک، صحیح عادات اور تھوڑی سی عقل کی ضرورت ہے۔ تو اگلی بار جب کوئی انسٹاگرام انفلوئنسر مہنگا کولاجن سپلیمنٹ ہاتھ میں پکڑ کر آپ کو جنت کے خواب دکھائے تو یاد رکھنا، اصلی طاقت آپ کی پلیٹ میں ہے، نہ کہ کسی مہنگے جار میں۔ اگر آپ کو یہ معلومات پسند آئیں تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور نیچے کامنٹس میں بتائیں کہ آپ ان میں سے کون سی ہیلدی ہیبٹس اپنی زندگی میں شامل کریں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ خدا حافظ۔